والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. برادران اسلام، کل سے ہم وفات سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر کر رہے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے مہینے میں 28 تاریخ تھی اور بدھ کا دن تھا. جب آپ کو تکلیف شروع ہوئی، ایک دن تھوڑا سا افاقہ محسوس ہوا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر سات مشکیزے پانی کے ڈلوائے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک اور حدیث مبارک میں بھی آتا ہے کہ حضور نے فرمایا ابردوہا بالماء، بخار کو پانی سے ٹھنڈا کرو، کیونکہ یہ آگ ہے نا جی، جب پانی ڈالو گے تو آگ بجھ جائے گی. اسی طرح ہمارے اکابر علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی آدمی کو شدید بخار ہے نہیں اتر رہا، تو قرآن کی آیت جو ہے قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، یہ پڑھ کے دم کرتے رہیں تو اتر جائے گا. کیونکہ اس آیت سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ آگ ٹھنڈی ہوئی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی اور حضرت عباس کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے مسجد میں تشریف لے آئے، آ کے آپ نے نماز پڑھائی، اس کے بعد پھر منبر پہ بیٹھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی نے مجھ سے کچھ لینا ہے، یا مالی طور پہ نہیں ویسے قصاص کہ میں نے کسی کو مارا ہے، تو وہ بدلہ اپنا لے لے، میں یہاں دینے کے لیے تیار ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نصیحت کی اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ ان عبدًا خیرہ اللہ، ایک اللہ کا بندہ ہے جس کو اللہ نے خود اختیار دیا ہے کہ دنیا میں رہنا چاہتے ہو یا آنا چاہتے ہو. کسی کو بات سمجھ نہ آئی، لیکن حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھ آئی اور ان کی چیخ نکل گئی اور کہا نفدی کا بآبائنا و اولادنا، حضور ہم اپنے بچے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، اپنے بجائے ہمارے بچوں کو آپ قربان کر دیں.
آپ نے فرمایا ابو بکر اللہ کے فیصلے کبھی تبدیل نہیں ہوتے. اور ساتھ یہ بھی حضرت صدیق کو خوشخبری سنائی, حکم دیا کہ جتنی مسجد نبی میں دروازے ہیں سب بند کر دو, الا خوفت ابی بکر, ہاں ابو بکر کا دروازہ کھلا رہے. یعنی آپ دیکھیں 1400 سال گزر گئے, مسجد کی کئی تعمیریں ہوئیں, لیکن حضرت ابو بکر کا دروازہ ابھی تک بھی باقی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کو عطا فرمایا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر گھر تشریف لے آئے اور فرمایا کہ عائشہ مجھے اتنا تکلیف ہو رہی ہے, معلوم یہ ہوتا ہے کہ ھذا من السم الذی اکلت بخیبر. خیبر کی جنگ کے موقع پر جب حضور گئے تھے نا جی, تو ایک یہودی عورت تھی, اس کو پتا تھا کہ حضور کو بکرے کے اگلے چوڑے پسند ہیں, تو ان میں زہر ملا کے پکا کے لے آئی کہ حضور میں نے آپ کو کھانے کے لیے پسندیدہ چیز دی ہے. صحابہ جو بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے جلدی سے لقمے اٹھائے, حضور نے لقمہ اٹھایا منہ میں ڈالا, لیکن حکم آ گیا کہ پھینک دو اس میں زہر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھینک دیا, لیکن وہ 3-4 صحابہ جو کھا گئے تھے وہ شہید ہو گئے. حضور نے اس عورت کو پکڑ کے پھر اس سے قصاص کا فیصلہ کیا. تو آپ نے فرمایا کہ آج اس زہر کا اثر نکل رہا ہے. ھذا امان انقطاع ابھی, میری آنتیں اندر سے کٹ رہی ہیں. یاد رکھیں کہ اللہ چاہتے تو اسی وقت بھی شفا دے دیتے, اتنے عرصے تک شفا دی, اب اس کا اثر ظاہر ہوا. اس پر علماء محققین نے لکھا ہے کہ اللہ یہ چاہتے تھے کہ حضور کو بھی شہادت کا رتبہ مل جائے, کیونکہ شہید کا اپنا ایک مقام ہے. ایک دفعہ ان دوستان کی بات ہے, ہمارے بزرگ جلسہ تو تقریر کر رہے تھے, موضوع تھا شہادت کا کہ شہادت کا یہ مرتبہ ہے, یہ مرتبہ ہے, یہ مرتبہ ہے. ایک کافر نے چٹ لکھا کہ اگر شہادت کا اتنا بڑا مرتبہ ہے تو پھر آپ کے نہ نبی کو نصیب ہوا ہے نہ ابو بکر کو نصیب ہوا ہے. تو انہوں نے فوراً پڑا اور جواب دیا, انہوں نے کہا بے وقوف آدمی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کے بجائے آپ کا نواسا میدان کربلا میں شہید ہوا, اور حضرت ابو بکر کے لیے بھی ان کا نواسا جو تھا وہ شہید ہوا. تو بہرحال شہید کا ایک بڑا مرتبہ ہے. اللہ نے فرمایا کہ اس کو مردہ بھی نہ کہو, حالانکہ ہمارے سامنے تو مر گیا ہے, بلکہ وہ زندہ ہے. اس لیے حضور پاک نے فرمایا کہ اس زہر کا اثر ہو رہا ہے. پھر آپ نے پوچھا کہ اصل الناس, لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے؟ بی بی عائشہ نے کہا کہ ہم ہی انتظر لگا یا رسول اللہ, وہ ابھی آپ کا انتظار کر رہے. آپ نے پھر پانی منگوا کے اپنے اوپر ڈالا, لیکن افاقہ نہیں ہوا. آپ نے فرمایا مروا ابا بکر فلیسلم الناس, ابو بکر سے کہو کہ وہ امامت کر کے نماز پڑھائے.
بی بی عائشہ کہتی ہے کہ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ انہ رقیق القلب ہے، ابو بکر تو نرم دل آدمی ہے، وہ جب آپ کو مصلے پہ نہیں دیکھیں گے وہ برداشت نہیں کر سکیں گے، آپ حضرت عمر کو حکم دیں، آپ نے میں کیا انتن صواہب یوسف، جیسے یوسف علیہ السلام کو ان عورتوں نے بھٹکانے کی کوشش کی تم بھی مجھے بھٹکا رہی ہو، مرو ابا بکر فلی وسلم بالناس. اسی لیے ایک موقع پر سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے صحابہ نے پوچھا کہ تم سب صحابہ میں بہادر کون ہے؟ حضرت علی نے فرمایا کہ ابو بکر. انہوں نے کہا حضرت ابو بکر کیسے؟ انہوں نے کہا میں تو حضور کو کعبۃ اللہ کے اندر کندھے پہ ایک لحظے کے لیے بھی نہیں برداشت کر سکا، اور وہ حضور کو کندھے پہ بٹھا کے ہر اس اور پہنچ گیا، اس سے بڑا بہادر کون ہوگا؟ انہوں نے کہا اچھا حضور یہ بتائیں کہ سب سے بڑا عالم کون ہے؟ کیونکہ مشہور بات ہے نا کہ انا مدینۃ العلم والی انبابہا، انہوں نے کہا اس کا تو حضرت علی کے پاس بھی جواب نہیں. انہوں نے کہا سب سے بڑا عالم بھی ابو بکر. انہوں نے کہا حضرت وہ کیسے؟ انہوں نے کہا دیکھیں مصلی پہ اللہ کے نبی نے کس کو کھڑا کیا، اور حضور کا فرمان ہے کہ فلی امکم اعلمکم بکتاب اللہ، تمہارا امام وہ بنے جو بڑا عالم ہو، جو بڑا قاری ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سب سے بڑے عالم تھے اس لیے مصلی پہ کھڑے کیے گئے. تو سب سے بڑا عالم بھی ابو بکر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ افاقہ ہوا تو آپ تشریف لے آئے، حضرت ابو بکر نے محسوس کر لیا کہ حضور آ رہے ہیں تو ہٹنے لگے. انہوں نے کہا اللہ رسول کا یا ابا بکر جا کھڑے ہو کھڑے رہو، لیکن ابو بکر پیچھے ہو گئے. حضور ان کے بائیں طرف آ کے بیٹھ گئے. اب یہ پوزیشن تھی کہ امام تو حضور تھے، ابو بکر مکبر تھے. جب نماز ہوگی آخر میں نے تمہیں حکم دیا تھا کھڑے رہو، انہوں نے کہا یا رسول اللہ مال ابن ابی قحافہ یقدم علی رسول اللہ، ابی قحافہ کے بیٹے کی کیا طاقت ہے کہ اللہ کے نبی کے آگے کھڑا ہو؟ یہ مقام جو اللہ نے آپ کو دیا ہے ہم آپ کے آگے کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ اسی طرح ایک اہل حدیث آدمی تھا، وہ آئے دارالعلوم دیوبند میں اور مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں ملے. انہوں نے کہا حضرت میں نے خواب دیکھا ہے کہ ان کے جو اہل حدیث کے بڑے عالم تھے نا جی ابو بکر غزنوی، انہوں نے کہا میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ آگے کھڑے ہیں اور حضور ان کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں. یعنی انہوں نے سمجھے ہمارے لیے بڑا اعزاز ہے کہ ہمارے عالم کے پیچھے نماز پڑھے حضور. حضرت نانوتوی نے فرمایا کہ تم سوچ کے بات کرو. انہوں نے کہا حضرت سوچ کے کیا؟ میں نے خواب دیکھا ہے اور بار بار دیکھا ہے. آپ نے فرمایا تو پھر پتہ کرو، معلوم ہوتا ہے کہ ابو بکر غزنوی فوت ہو گئے. انہوں نے کہا حضرت کیا مطلب؟ انہوں نے کہا حضرت کے آگے تو مردہ ہی ہو سکتا ہے، زندہ تو کوئی نہیں کھڑا ہو سکتا. وہ حضور کے آگے کھڑا نہ معلوم ہوتا ہے کہ فوت ہو چکے. پتہ کیا گیا تو باقی اسی دن وہ فوت ہو گئے. تو حضرت ابو بکر نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میری کیا طاقت ہے؟ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نصائح کی، دین کی باتیں سمجھائیں، اور اس کے بعد پھر اپنے گھر تشریف لائے. اب جب بالکل آخری وقت آ گیا
تو بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا بھی موجود تھی، آپ نے اس کو اشارے سے بلایا، بی بی فاطمہ اشارے سے کان کے قریب ہوئی، اس کے بعد رونے لگی، پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر اشارہ کیا، پھر کان سے بات کی، بی بی فاطمہ جو تھی وہ ہنسنے لگ گئی۔ بی بی عائشہ کہتی ہے کہ میں تو حیران ہو گئی کہ یہ ہنسنے کا وقت ہے، اور بی بی فاطمہ کا مقام تو میں بہت بلند سمجھتی تھی۔ بہرحال بعد میں جب میں نے پوچھا، انہوں نے کہا پہلی دفعہ جب حضور نے مجھے بلایا تھا میرے کان میں کہا کہ میری موت کا وقت قریب آ گیا ہے، اب میں جا رہا، تو میں رونے لگ گئی۔ اس کے بعد دوبارہ جب بلایا تو فرمایا ان اولا لہوگن بی من اہلی، سارے خاندان میں سے سب سے زیادہ جلدی تو میرے پاس آؤ گی، تو میں خوش ہو گئی کہ چلو موت کے بعد جلدی تو ملیں گے نا، زیادہ فراق تو نہیں ہوگا۔ اور اسی طرح بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میرا بھائی عبد الرحمن ابن ابی بکر، وہ آئے تو ان کے ہاتھ میں مسواک تھا، حضور نے بڑی توجہ سے بڑی محبت سے مسواک کو دیکھا، میں نے کہا حضور آپ کو مسواک چاہیے؟ فرمایا ہاں، میں نے بھائی سے لے کر حضور کو دیا، حضور نے فرمایا عائشہ آپ میرے دانتوں میں طاقت نہیں رہی کہ میں چبا سکوں، اس کو نرم کر کے مجھے دو۔ بی بی عائشہ فرماتی ہے میں نے نرم کیا، پھر حضور نے لیا۔ اسی لیے ہمیشہ بی بی عائشہ فرماتی تھی کہ وات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حجرتی فی نوبتی بین سہری و نہری وجمع اللہ تعالی بین ریقہی و ریقی، کہ اللہ کے نبی گھر بھی میرا تھا، نوبہ بھی میرا تھا، بین سہری و نہری میرے سینے پر آپ نے سر رکھا ہوا تھا، اور آخری چیز جو حضور کے اندر گئی وہ میرا رواب تھا جو حضور کے منہ میں گیا۔ یہ مقام اللہ پاک نے ان کو دیا تھا۔ ابھی بھی فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے ان للموت سکرات، اللہم عرفیک الاعلا، اللہم عینی فی سکرات الموت، یا اللہ میری مدد فرما، سکرات بڑی سخت تھی۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ کھڑا ہے، بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ یک لخت ہاتھ گر گیا، میں سمجھ گئی کہ حضور کی روح مبارک چلی گئی ہے، اور ایسی خوشبو آئی تھی اس کمرے میں کہ زندگی میں نے ایسی خوشبو نہیں دیکھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، آپ کو سیدھا کر کے چادر ڈال دی گئی۔ اب مسئلہ یہ ہوا کہ حضور کو غسل کیسے دیا جائے، کپڑے اتار کے اور کسی اور جگہ؟ تو حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ میں نے سنا ہے ایک ندا آئی، آواز آئی ہے کہ اللہ کے نبی کو کپڑوں کے ساتھ غسل دو، ان کے کپڑے مت اتارے جائیں، تو کپڑوں کے ساتھ ہی غسل دیا۔ اب مسئلہ تھا کہ حضور پاک کو دفن کہاں کیا جائے، تو حضرت صدیق نے فرمایا کہ میں نے خود سنا تھا، حضور نے فرمایا کہ اللہ کا نبی جہاں فوت ہو وہی دفن کیا جائے۔ آپ چونکہ بی بی عائشہ کے حجرے میں فوت ہوئے ہیں، تو اسی جگہ پر جہاں آپ کی چار پائی ہے وہی قبر بنائی جائے۔ اب یہ بھی مسئلہ تھا کہ آپ کی قبر جو ہے وہ بدری ہو یا لحد ہو، عبداللہ ابن رواحہ بغلی قبر بنانے میں ماہر تھے، اور ابو طلحہ جو تھے وہ لحد بنانے میں ماہر تھے۔
صحابہ نے کہا ایسا کرو دونوں کی طرف آدمی بھیج دو جو پہلے آ جائے وہی کریں گے. آدمی بھیج دیا گیا سب سے پہلے ابو طلحہ آ گئے اس لیے حضور کی قبر مبارک لحد والی بنائی گئی اور چھوٹی سی عمر کوہان بھی رکھی گئی. سیدہ فاطمہ الزہرا نے صحابہ سے کہا کہ تم نے کیسے برداشت کیا کہ حضور پر مٹی ڈالو. سبت علیہ مصائب اللہ ونہا سبت علیہ میں سب نہ لیا لیا. آج مجھ پر اتنی مصیبتیں گری ہیں کہ اگر دن پہ بھی گرتی تو رات ہو جاتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازے کا مسئلہ تھا تو حضور نے پہلے فرمایا تھا کہ سب سے پہلے میرا جنازہ حضرت جبرائیل اسرافیل میکائیل یہ میرے جو فرشتے قریب تھے وہ پڑھیں گے. وہ چاروں فرشتے اترے انہوں نے پڑھا پھر 70,000 فرشتوں نے پڑھا. پھر حضور نے فرمایا کہ اس کے بعد میرے اہل بیت کے مرد جو ہیں وہ پڑھیں گے پھر ان کی عورتیں پڑھیں گی. اس کے بعد 10-10 صحابہ کمرے میں کھڑے ہو کے پڑھیں گے. تو اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ ہوا. یہ لوگ بڑے غلط کہتے ہیں جو کہتے ہیں کہ جنازہ نہیں پڑھا گیا. اصل بات یہ ہے کہ وہ جنازے والی دعا نہیں پڑھی گئی کیونکہ حضور کو کیا ضرورت تھی ہم سے دعا کرانے کی مغفرت کی. آپ تو سید الانبیاء تھے تو وہ جو صحابہ نے پڑھایا جنازہ صرف درود شریف پڑھ کے باہر آ جاتے تھے. وہ دعا نہیں مانگتے تھے کہ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تدفین کے بعد لطیفہ بنو ساعدہ میں پتہ لگا کہ انصار جمع ہو رہے ہیں تو حضرت ابو بکر جلدی پہنچے وہاں. تو انصار کہہ رہے تھے کہ بھئی ہم نے مہاجرین کی بڑی خدمت کی ہے اب حضور کے بعد تو ہمارا حق ہے خلافت کا. حضرت صدیق نے فرمایا کہ میرا بھائی تم ہمارے بھائی ہو ہمارے سردار ہو لیکن حضور کا حکم تھا کہ الائمت من قریش میرے پاس جو بھی خلیفہ بنے وہ قریشی ہو. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی پھر ہم اپنی درخواست واپس ہم قریشی تو نہیں ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے انہوں نے کہا حضرات بات یاد رکھو کہ ثانی اثنین کا سب لقب کس کو ملا ہے. انہوں نے کہا ابو بکر کو. ان اللہ معنا کا لقب کس کو ملا ہے. انہوں نے کہا ابو بکر کو. انہوں نے کہا صحبت کا لقب کس کو ملا ہے. یقول لصاحب. انہوں نے کہا ابو بکر کو. انہوں نے کہا آخری ایام میں مصلے پہ کس کو کھڑا کیا گیا ہے. انہوں نے کہا ابو بکر کو. انہوں نے کہا کہ حضور نے جس کو ہمارے دین کا امام بنایا ہے ہم دنیا کا امام کیوں نہ بنائیں ہم آپ کی بیعت کرتے ہیں. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بیعت ہوئی اور تمام صحابہ نے بیعت کی. حضرت علی نے بھی بیعت کی. یہ غلط کہتے ہیں کہ حضرت علی نے بیعت نہیں کی. وہ یہ ہے کہ جن کے گھر میں فوتیدگی ہو مصروف ہوتے ہیں ان کو آنے میں دیر ہوئی لیکن یہ نہیں کہ انہوں نے بیعت نہیں کی. اس کے بعد پہلا کام حضرت صدیق نے یہ کیا کہ سریہ اسامہ کو حکم دیا کہ تم جاؤ جیسے تمہیں حضور میں بھیجا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ صدمے کی وجہ سے دماغ بدل گیا. انہوں نے تلوار نکال لی اور کہا کہ جو کہے گا ان محمد ان کا دباد سعدر بہن کہوں جو کہے گا کہ محمد مصطفیٰ پہ موت آگئی میں اس کی گردن اڑا دوں گا. حضور بھی کہتے ہیں موت آگئی آپ کی نبوت تو قیامت تک ہے تو زندگی بھی قیامت تک ہے. حضرت ابو بکر خاموشی سے آئے منبر پہ چڑھے اور حضرت عمر سے کہا کہ جس بیٹھ جاؤ. وہ بیٹھ گئے
پھر آپ نے یہ آیت پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على عقبيه اور یہ آیت پڑھی کل من علیہا فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام یہ آیت پڑھی كل شيء هالك الا وجهه له الحكم واليه ترجعون اور یہ آیت پڑھی کہ سب پہ موت آئے گی وهو الحي لا يموت اس پہ موت نہیں آئے گی تو آپ نے فرمایا کہ ان من كان يعبد محمدا فان محمدا قد مات جو تم میں سے حضور کی عبادت کرتے تھے حضور پہ موت آ گئی ہے فمن كان يعبد رب محمد فانه لا يموت اور جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں اس پہ موت نہیں آئے گی اب حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے سمجھا قرآن اترا ہی آ جائے میں نے کہا رحم اللہ ابا بکر اللہ تجھ پہ کروڑوں رحمتیں کرے کہ تو نے مجھے بھٹن میں سے بچا لیا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین